أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم لما بات اور صدق اللہ <سؤال> قرآن کریم کلام مجید کی آیات طیبات میں آیت الکرسی بڑی شان والی ہے بڑی عظمتوں والی ہے آیت الکرسی کے سلسلہ میں آج پانچواں درس ہے آیت الکرسی کو پوری حقیقت کے ساتھ سمجھنے کے لیے ہم نے اسے دس جملوں میں تقسیم کیا ہے اس حوالے سے آج چوتھا جملہ زیر درس ہے ارشاد فرمایا لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اللہ کیسے, کیسے ہیں آسمان و زمین, کے مالک, مالک آسمان زمین کے مالک آسمان و زمین کے بادشاہ آسمان و زمین جن کی ملکیت لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, ملك والأرض آسمان اور زمین, زمین میں جو, جو کچھ, کچھ ہے آسمانوں پر, پر سورج چاند, چاند ستارے فرشتے آسمانوں سے اترتی بارش فضا میں جو, جو کچھ, کچھ ہے اڑتے, اڑتے چلتے پھرتے چرن پرند پرن ہوائیں زمین میں جو, جو کچھ, کچھ, کچھ ہے ندی نالے دریا, دریا سمندر پہاڑ, پہاڑ شجر و حجر جنوں انس دوسری مخلوقات اور پھر زمین کے نیچے جو کچھ سب کا سب اللہ ہی کی ملکیت ہے ہر ہر شے جو انسان کے گمان میں ہے انسان کی اس تک رسائی ہو چکی ہے یا انسان کے گمان سے ماورا ہے انسان نے ابھی اس چیز کو سوچا بھی نہیں رسائی نہیں رسائی ہو سکی ہر ہر چیز چیز کے مالک والارض مالک صرف, صرف ہیں مالک صرف اکیلے اللہ ہیں اس کا اس مطلب یہ بھی ہوا کہ آسمان و زمین میں مخلوقات, مخلوقات میں سے جس کے پاس جو, جو کچھ کچ کچ ہے تھوڑا ہے یا زیادہ وہ اس چیز, چیز کا مالک نہیں اللہ مالک ہیں اللہ مالک نے ہر چیز کو جو, جو کچھ دیا امانت کے طور پر دیا برتنے کے لیے دیا استعمال کے لیے دیا ہم انسانوں کے پاس بھی جو کچھ ہے اپنی جان اولاد کمبہ قبیلہ مال و دولت گھر بار زمین جائیداد سونا چاندی جو کچھ جس کے پاس ہے اللہ کی امانت ہے استعمال کے لیے دیا برتنے کے لیے دیا مالک اللہ جل شانہو خود, خود ہے لہذا انسان پابند ہے اس بات کا کہ جو, جو کچھ اس کے, اس کے پاس, پاس ہے اسے مالک, مالک کی مرضی, مرضی کے مطابق استعمال اس کرے اپنے طور پر مطابق تصرف مطابق نہیں کر سکتا کائنات کے ذرے ذرے پر, پر اللہ کی ملکیت, ملکیت ہے اس کا اس حق ہے اور اللہ جل شالح نے ہر ایک سے جس کو جو کچھ دیا اس کا حساب لینا ہے قیامت کے دن جو سوالات ہوں گے ان میں سب سے مشکل سوال کیا ہوگا پوچھا جائے گا مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا اس سوال کی بنیاد کیا ہے اس لیے کہ مالک تو اللہ ہے اللہ نے دیا اللہ کے حکم پر خرچ ہونا چاہیے تھا اللہ, اللہ نے کمانے, کمانے کا طریقہ بھی, بھی, بتایا, بھی بتایا اور خرچ, خرچ کرنے کا سلیقہ بھی, سلیقہ بھی سکھایا لہٰذا اللہ, بھی سکھایا. اللہ حق رکھتے ہیں کہ, کہ پوچھے, پوچھے بتاؤ, بتاؤ اب, اب کہاں, کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا. کیا یہ سوال اور اس کا, اور اس کا سامنا, سامنا اور اس کا اور جواب, جواب انتہائی مشکل, مشکل, مشکل معاملہ ہے, ہے. آج بھی اگر آپ واقف ہوں تو اداروں کے اندر آڈٹ کیا جاتا ہے سال بعد کتنی آمدنی ہوئی کتنا خرچ ہوا کہاں ہوا کیسے ہوا کیوں ہوا آڈٹ کرنے والے ایماندار بھی ہوں تو ان کے پسینے چھوٹ جاتے ہیں ہر چیز کا حساب کرنا رکھنا پیش کرنا مشکل معاملہ ہے پھر اللہ کے حضور جہاں پر گھپلا بھی ممکن نہیں جھوٹ بھی ممکن نہیں غلط بیانی اور ہوشیاری بھی ممکن نہیں وہاں پر اپنی زندگی ساری کے سارے معاملات کا حساب دینا کہاں سے کما اور کہاں خرچ کیا کتنا مشکل جواب ہوگا اللہ ہمارے لیے آسانیاں فرمائے جو اللہ نے دیا خدا کرے ہم اس کے حکموں کے مطابق خرچ کریں معاملہ تو یہ بھی, بھی ہے, ہے کہ کچھ بھی, بھی اپنا نہیں کچھ بھی اپنا نہیں یہ جان جو ہم کہتے ہیں کہ میں اس کا مالک اور میری جان اور میں اور میں اور میں اس جان کے بھی ہم مالک نہیں خودکشی حرام کیوں قرار دی گئی اسی بنیاد پر اسی وجہ سے کہ یہ جان اور انسان اس کو خود ختم کرنے کا حق نہیں رکھتا اللہ کی دی ہوئی امانت ہے خود ختم کرے گا تو اللہ کی امانت میں خیانت کرے گا اس لیے حرام قرار دے دی ورنہ بندہ کوئی کہے کہ میری جان ہے میں جو مرضی کروں جیسے مرضی نقصان اسے پہنچاؤں چاہوں تو اسے ختم کر دوں نہیں کر سکتا اس لیے کہ جان اپنی نہیں اللہ کی امانت ہے اسے یہ ختم کرنے کا حق نہیں رکھتا خودکشی حرام قرار دی گئی ایسے, ایسے ہر چیز, چیز, کا ایسے ایسے استعمال استعمال چیز, چیز کا ایسے استعمال ہو ہر چیز کا ایسے استعمال ہو جیسے, جیسے اللہ چاہتے ہیں ہر چیز, جیسے جیسے ہیں چیز کا ایسے استعمال, استعمال ہو جیسے, جیسے اللہ راضی را ہیں ورنہ اللہ نے جسم, جسم کی ہر ہر چیز کا حساب لینا ہے ہر چیز سے سوال کرنا ہے ارشاد فرمایا ان السَّمْعَ وَالْبَصَرَ اور کل کان عنہ مسئولا کان بھی آنکھیں بھی دل بھی کان جو سنتے ان سے پوچھا جائے گا کیا سنا کس چیز کو سننے کا حکم تھا کس چیز سے روکا گیا نہیں سننا آنکھوں کو پوچھا جائے گا کس چیز کو دیکھا اور کس کو نہیں کہاں اجازت تھی دیکھنے کی اور کہاں پلکیں جھکانے کا حکم تھا دل سے پوچھا جائے گا دل کس کے لیے دیا تھا کس کو بسایا کس کا گھر بنایا یہ دل تو بیت اللہ تھا اللہ کا گھر اس دل میں اللہ کے سوا اس کے گھر میں اس کے سوا کون آیا کیوں آیا کسے لائے کیوں لائے میرے محترم دوستو ہر چیز اللہ کی امانت ہے بھی اور جسم کا ایک ایک اس لیے اللہ نے ہر ہر چیز کے متعلق پوچھنا ہے سوال کرنا ہے تو ہمیں ہر چیز کو استعمال کرتے ہوئے یہ معاملہ پیش نظر رکھنا چاہیے سوچنا تو یہ بھی ہے کہ جب کچھ بھی اپنا نہیں مال بھی اپنا نہیں ارد گرد کی ساری نعمتیں آل اولاد کما قبیلہ پیسہ دھن دولت صحت آنکھیں دوسرے آزاد کچھ بھی جب اپنا نہیں تو, تو پھر, پھر انسان, انسان اتراتا کس بات پر ہے اکڑتا کس بات پر ہے انسان کے لیے تو بندگی ہے جس, جس مالک, مالک نے سب کچھ دیا اس کی بندگی کرے اس کے حکموں پر ہما لمحہ حاضر باش ہو آزان ہو دوڑتا مسجد آئے اس کے حضور سجدے میں گر جائے اس کے حضور سجدے میں گر جائے نماز کا پابند ہو اعمال کا پابند ہو جس اللہ نے سب کچھ دیا زندگی کا ہر ہر پل اس کے حکموں کے مطابق گزارے اس کی مرضی کے مطابق گزارے اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخشیں